ඔබේ සම හඳුනාගෙන ඖෂධීය ශාකසාරමය ෆොරෙවර් ෆේස් වොෂ් එකක් භාවිතා කරන්න. කොච්චරද කියන අපි දන්නේ නැහැ පුතේ. ඒ තාත්තා මේ ට්‍රෙස් වෙන විදිහ යාට එච්චර හොඳ නැහැ. එයාගේ වයසත් එක්ක මේ ප්‍රශ්න වලට උරතු දෙන්න යාට පුළුවන් කමක් නැහැ පුතේ. ඇත්ත කියන්න ඔමුණා තාත්තේ හිතේ හංගන් ඉන්නේ. ආසාවක් තියෙනවා. ඔයා ලොකු තැනක ඉන්නවා බලන්න. ඒ මොකක්දනේ? නිකී නංගියා කිව්වනේ මට හොඳට උගන්නලා මම ලොකු මිනිස්සෙක් කරලා ගන්න කියලා. නෑ නිකිනේ කිව්වේ නෑ. මමයි එහෙම හිතුවේ. ප්‍රශ්නයක් විසඳින්න යන කාලේ මට සමා වෙන්න. කෝල් එකක් නේද? සුනීතා ආන්ටි. ගන්න. ඕනේ මම පස්සේ ගන්න. ඔයාගේ හොඳම යාළුවනේ අම්මා. සෝරි අම්මා. තරහ ගියපු නිසා එහෙම කිව්වේ. තරහ ගියත් ඉතින් හොඳ ළමයි ඔය වගේ වචන පාවිච්චි කරන්නේ නැහනේ. අනිත් එක මිනිසුන්ට අපහාස කරන්නේ නැහැ. මේ මං ඔයාලට පස්සේ ගන්න තියන්න. අම්මා සුනීතා ආන්ටිගෙන් සල්ලි ඉල්ලුවද? हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल एज के जुनून की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूवर्स रहीम अपनी बेगुनाही साबित करने की जद्दोजहद में मज़ीद तनहा होता जा रहा है। एमन अपनी यादाश्त के खिला के बावजूद रहीम को हर मसले के ज़िम्मेदार समझती है और इस पर मुसलसल इल्ज़ामात लगाती रहती है। व्यूवर्स ताहम इस किस्त में एमन के अंदर कुछ हल्की सी कशमकश देखने को मिलेगी। वो पहली बार अपनी यादाश्त की कमज़ोरी को महसूस करेगी और ख़ुद से सवाल करेगी कि क्या वाकई सही है ये वाक़या या नहीं। और दूसरी जानिब मीर जुल्फ़िकार का किरदार मज़ीद पेचीदा हो जाएगा। कभी वो रहीम की हिमायत करता दिखाई देगा तो कभी एमन के साथ खड़ा नज़र आएगा। इनका ये रवैया नाजरीन के लिए सवालिया निशान छोड़ेगा कि वो किसका वफादार है। व्यूवर्स अतीक़ा जो होटल में काम करने वाली मुआविन है, इस किस्त में रहीम के साथ खुलकर अपनी हमदर्दी और मोहब्बत का इजहार करेगी और रहीम को तसल्ली देगी और उससे कहेगी कि वो हार ना माने। अतीक़ा का किरदार रहीम की ज़िंदगी में रोशनी की किरण बनकर सामने आएगा और नाजरीन को एक उम्मीद देगा कि शायद यही वो शख्सियत है जो रहीम के ज़ख्मों पर रहम रख सकती है। व्यूवर्स रहीम के वालिद जो पहले से ही इसके ख़िलाफ़ है, इस किस्म में रहीम को मज़ीद दत्कारेगा। ये मंजर जज्बात से भरपूर होगा और नाज़रीन को दिखाएगा कि रहीम अपने सबसे करीब तरीन रिश्ते से भी महरूम हो रहा है। यूज़ एमन के बहन माहीन के नीयत भी मशकूक होते जा रही है। वो एमन के दिमाग में मज़ीद शक पैदा करने की कोशिश कर रही है ताकि रहीम और एमन के दरमियान हमेशा के लिए दूरियां पैदा हो जाए। इसके क्लाइमेक्स इस वक्त आएगा जब एमन को अपनी यादाश्त के एक धुंधला सा टुकड़ा याद आएगा जो कि रहीम के हक़ में जा सकता है। ये एक ऐसा लम्हा होगा जो एमन के दिल में कुछ सवालात को जन्म देगा, लेकिन वो फिर भी अपनी ज़िद पर कायम रहेगी। इस नाजरीन को अगली किस्म में रहीम की जद्दोजहद, एमन की उलझन और अतीक़ा की बेलौस मोहब्बत के साथ कहानी की कई धमाकेज़ इंकशाफ देखने को मिलेंगे। क्या एमन को हकीकत का इल्म होगा? क्या रहीम अपने बेगुनाही साबित कर सकेगा? और क्या अतीक़ा रहीम की ज़िंदगी का हिस्सा बन पाएगी? अपने राय इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।
हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल एज के जुनून की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूवर्स रहीम अपनी बेगुनाही साबित करने की जद्दोजहद में मज़ीद तनहा होता जा रहा है। एमन अपनी यादाश्त के खला के बावजूद रहीम को हर मसले के ज़िम्मेदार समझती है और इस पर मुसलसल इल्ज़ामात लगाती रहती है। व्यूवर्स, ताहम इस किस्त में ऐमन के अंदर कुछ हल्की सी कशमकश देखने को मिलेगी। वो पहली बार अपनी यादाश्त की कमज़ोरी को महसूस करेगी और ख़ुद से सवाल करेगी कि क्या वाकई सही है ये वाक़या या नहीं। और दूसरी जानिब मीर जुल्फ़िकार का किरदार मज़ीद पेचीदा हो जाएगा। कभी वो रहीम की हिमायत करता दिखाई देगा तो कभी ऐमन के साथ खड़ा नज़र आएगा। इनका ये रवैया नाजरीन के लिए सवालिया निशान छोड़ेगा कि वो किसका वफादार है। व्यूवर्स, अतीक़ा जो होटल में काम करने वाली मुआविन है, इस किस्त में रहीम के साथ खुलकर अपनी हमदर्दी और मोहब्बत का इजहार करेगी। वो रहीम को तसल्ली देगी और उससे कहेगी कि वो हार ना माने। अतीक़ा का किरदार रहीम की ज़िंदगी में रोशनी की किरण बनकर सामने आएगा और नाजरीन को एक उम्मीद देगा कि शायद यही वो शख्सियत है जो रहीम के ज़ख्मों पर रहम रख सकती है। व्यूवर्स, रहीम के वालिद जो पहले से ही इसके ख़िलाफ़ है, इस किस्म में रहीम को मज़ीद दत्कारेगा। ये मंजर जज्बात से भरपूर होगा और नाज़रीन को दिखाएगा कि रहीम अपने सबसे करीब तरीन रिश्ते से भी महरूम हो रहा है। व्यूअर्स, ऐमन के बहन माहीन के नीयत भी मशकूक होते जा रही है। वो ऐमन के दिमाग में मज़ीद शक पैदा करने की कोशिश कर रही है ताकि रहीम और ऐमन के दरमियान हमेशा के लिए दूरियां पैदा हो जाए। इसके क्लाइमेक्स इस वक्त आएगा जब ऐमन को अपनी यादाश्त के एक धुंधला सा टुकड़ा याद आएगा जो कि रहीम के हक़ में जा सकता है। ये एक ऐसा लम्हा होगा जो ऐमन के दिल में कुछ सवालात को जन्म देगा, लेकिन वो फिर भी अपनी ज़िद पर कायम रहेगी। इस नाजरीन को अगली किस्त में रहीम के जद्दोजहद, ऐमन की उलझन और अतीक़ा की बिलौस मोहब्बत के साथ कहानी के कई धमाकेज़ इंकशाफ देखने को मिलेंगे। क्या ऐमन को हकीकत का इल्म होगा? क्या रहीम अपने बेगुनाही साबित कर सकेगा? और क्या अतीक़ा रहीम की ज़िंदगी का हिस्सा बन पाएगी? अपने राय इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल एज के जुनून की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूवर्स रहीम अपनी बेगुनाही साबित करने की जद्दोजहद में मज़ीद तनहा होता जा रहा है। ऐमन अपनी यादाश्त के खला के बावजूद रहीम को हर मसले के ज़िम्मेदार समझती है और इस पर मुसलसल इल्ज़ामात लगाती रहती है। व्यूअर्स, ताहम इस किस्त में ऐमन के अंदर कुछ हल्की सी कशमकश देखने को मिलेगी। वो पहली बार अपनी यादाश्त की कमज़ोरी को महसूस करेगी और ख़ुद से सवाल करेगी कि क्या वाकई सही है ये वाक़या या नहीं। और दूसरी जानिब मीर जुल्फ़िकार का किरदार मज़ीद पेचीदा हो जाएगा। कभी वो रहीम की हिमायत करता दिखाई देगा तो कभी ऐमन के साथ खड़ा नज़र आएगा। इनका ये रवैया नाजरीन के लिए सवालिया निशान छोड़ेगा कि वो किसका वफादार है। व्यूवर्स, अतीक़ा जो होटल में काम करने वाली मुआविन है, इस किस्त में रहीम के साथ खुलकर अपनी हमदर्दी और मोहब्बत का इजहार करेगी। वो रहीम को तसल्ली देगी और उससे कहेगी कि वो हार ना माने। अतीक़ा का किरदार रहीम की ज़िंदगी में रोशनी की किरण बनकर सामने आएगा और नाजरीन को एक उम्मीद देगा कि शायद यही वो शख्सियत है जो रहीम के ज़ख्मों पर रहम रख सकती है। व्यूअर्स, रहीम के वालिद जो पहले से ही इसके ख़िलाफ़ है, इस किस्म में रहीम को मज़ीद दत्कारेगा। ये मंजर जज्बात से भरपूर होगा और नाजरीन को दिखाएगा कि रहीम अपने सबसे करीब तरीन रिश्ते से भी महरूम हो रहा है। व्यूअर्स, ऐमन के बहन माहीन के नीयत भी मशकूक होते जा रही है। वो ऐमन के दिमाग में मज़ीद शक पैदा करने की कोशिश कर रही है ताकि रहीम और ऐमन के दरमियान हमेशा के लिए दूरियां पैदा हो जाए। इसके क्लाइमेक्स इस वक्त आएगा जब ऐमन को अपनी यादाश्त के एक धुंधला सा टुकड़ा याद आएगा जो कि रहीम के हक़ में जा सकता है। ये एक ऐसा लम्हा होगा जो ऐमन के दिल में कुछ सवालात को जन्म देगा, लेकिन वो फिर भी अपनी ज़िद पर कायम रहेगी। इस नाजरीन को अगली किस्त में रहीम के जद्दोजहद, ऐमन की उलझन और अतीक़ा की बिलौस मोहब्बत के साथ कहानी के कई धमाकेज़ इंकशाफ देखने को मिलेंगे। क्या ऐमन को हकीकत का इल्म होगा? क्या रहीम अपने बेगुनाही साबित कर सकेगा? और क्या अतीक़ा रहीम की ज़िंदगी का हिस्सा बन पाएगी? अपने राय इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल एज के जुनून की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूवर्स रहीम अपनी बेगुनाही साबित करने की जद्दोजहद में मज़ीद तनहा होता जा रहा है।
ایمن اپنی یاداشت کی خلا کے باوجود رحیم کو ہر مسئلے کے ذمہ دار سمجھتی ہے اور اس پر مسلسل الزامات لگاتی رہتی ہے۔ ویورز، تاہم اس قسط میں ایمن کے اندر کچھ ہلکی سی کشمکش دیکھنے کو ملے گی۔ وہ پہلی بار اپنی یاداشت کی کمزوری کو محسوس کرے گی اور خود سے سوال کرے گی کہ کیا واقعی صحیح ہے یہ واقعہ یا نہیں۔ اور دوسری جانب میر ذوالفقار کا کردار مزید پیچیدہ ہو جائے گا۔ کبھی وہ رحیم کی حمایت کرتا دکھائی دے گا تو کبھی ایمن کے ساتھ کھڑا نظر آئے گا۔ ان کا یہ رویہ ناظرین کے لیے سوالیہ نشان چھوڑے گا کہ وہ کس کا وفادار ہے۔ ویورز، عتیقہ جو ہوٹل میں کام کرنے والی معاون ہے، اس قسم میں رحیم کے ساتھ کھل کر اپنی ہمدردی اور محبت کا اظہار کرے گی اور رحیم کو تسلی دے گی اور اسے کہے گی کہ وہ ہار نہ مانے۔ عتیقہ کا کردار رحیم کی زندگی میں روشنی کی کرن بن کر سامنے آئے گا اور ناظرین کو ایک امید دے گا کہ شاید یہی وہ شخصیت ہے جو رحیم کے زخموں پر رحم رکھ سکتی ہے۔ ویورز، رحیم کے والد جو پہلے سے ہی اس کے خلاف ہے، اس قسم میں رحیم کو مزید دھتکارے گا۔ یہ منظر جذبات سے بھرپور ہوگا اور ناظرین کو دکھائے گا کہ رحیم اپنے سب سے قریب ترین رشتے سے بھی محروم ہو رہا ہے۔ ویورز، ایمن کے بہن ماہین کی نیت بھی مشکوک ہوتے جا رہی ہے۔ وہ ایمن کے دماغ میں مزید شک پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ رحیم اور ایمن کے درمیان ہمیشہ کے لیے دوریاں پیدا ہو جائیں۔ اس کے کلائمیکس اس وقت آئے گا جب ایمن کو اپنی یاداشت کے ایک دھندلا سا ٹکڑا یاد آئے گا جو کہ رحیم کے حق میں جا سکتا ہے۔ یہ ایک ایسا لمحہ ہوگا جو ایمن کے دل میں کچھ سوالات کو جنم دے گا، لیکن وہ پھر بھی اپنی ضد پر قائم رہے گی۔ اس ناظرین کو اگلی قسط میں رحیم کی جدوجہد، ایمن کی الجھن اور عتیقہ کی بلوث محبت کے ساتھ کہانی کی کئی دھماکہ خیز انکشاف دیکھنے کو ملیں گے۔ کیا ایمن کو حقیقت کا علم ہوگا؟ کیا رحیم اپنے بے گناہی ثابت کر سکے گا؟ اور کیا عتیقہ رحیم کی زندگی کا حصہ بن پائے گی؟ اپنے رائے اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل عشق کے جنون کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز رحیم اپنی بے گناہی ثابت کرنے کی جدوجہد میں مزید تنہا ہوتا جا رہا ہے۔ ایمن اپنی یاداشت کی خلا کے باوجود رحیم کو ہر مسئلے کے ذمہ دار سمجھتی ہے اور اس پر مسلسل الزامات لگاتی رہتی ہے۔ ویورز، تاہم اس قسط میں ایمن کے اندر کچھ ہلکی سی کشمکش دیکھنے کو ملے گی۔ وہ پہلی بار اپنی یاداشت کی کمزوری کو محسوس کرے گی اور خود سے سوال کرے گی کہ کیا واقعی صحیح ہے یہ واقعہ یا نہیں۔ اور دوسری جانب میر ذوالفقار کا کردار مزید پیچیدہ ہو جائے گا۔ کبھی وہ رحیم کی حمایت کرتا دکھائی دے گا تو کبھی ایمن کے ساتھ کھڑا نظر آئے گا۔ ان کا یہ رویہ ناظرین کے لیے سوالیہ نشان چھوڑے گا کہ وہ کس کا وفادار ہے۔ ویورز، عتیقہ جو ہوٹل میں کام کرنے والی معاون ہے، اس قسط میں رحیم کے ساتھ کھل کر اپنی ہمدردی اور محبت کا اظہار کرے گی اور رحیم کو تسلی دے گی اور اسے کہے گی کہ وہ ہار نہ مانے۔ عتیقہ کا کردار رحیم کی زندگی میں روشنی کی کرن بن کر سامنے آئے گا اور ناظرین کو ایک امید دے گا کہ شاید یہی وہ شخصیت ہے جو رحیم کے زخموں پر رحم رکھ سکتی ہے۔ ویورز، رحیم کے والد جو پہلے سے ہی اس کے خلاف ہے، اس قسط میں رحیم کو مزید دھتکارے گا۔ یہ منظر جذبات سے بھرپور ہوگا اور ناظرین کو دکھائے گا کہ رحیم اپنے سب سے قریب ترین رشتے سے بھی محروم ہو رہا ہے۔ ویورز، ایمن کے بہن ماہین کی نیت بھی مشکوک ہوتے جا رہی ہے۔ وہ ایمن کے دماغ میں مزید شک پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ رحیم اور ایمن کے درمیان ہمیشہ کے لیے دوریاں پیدا ہو جائیں۔ اس کے کلائمیکس اس وقت آئے گا جب ایمن کو اپنی یاداشت کے ایک دھندلا سا ٹکڑا یاد آئے گا جو کہ رحیم کے حق میں جا سکتا ہے۔ یہ ایک ایسا لمحہ ہوگا جو ایمن کے دل میں کچھ سوالات کو جنم دے گا، لیکن وہ پھر بھی اپنی ضد پر قائم رہے گی۔ اس ناظرین کو اگلی قسط میں رحیم کی جدوجہد، ایمن کی الجھن اور عتیقہ کی بلوث محبت کے ساتھ کہانی کی کئی دھماکہ خیز انکشاف دیکھنے کو ملیں گے۔ کیا ایمن کو حقیقت کا علم ہوگا؟ کیا رحیم اپنے بے گناہی ثابت کر سکے گا؟ اور کیا عتیقہ رحیم کی زندگی کا حصہ بن پائے گی؟ اپنے رائے اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل عشق کے جنون کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز رحیم اپنی بے گناہی ثابت کرنے کی جدوجہد میں مزید تنہا ہوتا جا رہا ہے۔ ایمن اپنی یاداشت کی خلا کے باوجود رحیم کو ہر مسئلے کے ذمہ دار سمجھتی ہے اور اس پر مسلسل الزامات لگاتی رہتی ہے۔ ویورز، تاہم اس قسط میں
ایمن کے اندر کچھ ہلکی سی کشمکش دیکھنے کو ملے گی۔ وہ پہلی بار اپنی یاداشت کی کمزوری کو محسوس کرے گی اور خود سے سوال کرے گی کہ کیا واقعی صحیح ہے یہ واقعہ یا نہیں۔ اور دوسری جانب میر ذوالفقار کا کردار مزید پیچیدہ ہو جائے گا۔ کبھی وہ رحیم کی حمایت کرتا دکھائی دے گا تو کبھی ایمن کے ساتھ کھڑا نظر آئے گا۔ ان کا یہ رویہ ناظرین کے لیے سوالیہ نشان چھوڑے گا کہ وہ کس کا وفادار ہے۔ ویورز، عتیقہ جو ہوٹل میں کام کرنے والی معاون ہے، اس قسم میں رحیم کے ساتھ کھل کر اپنی ہمدردی اور محبت کا اظہار کرے گی اور رحیم کو تسلی دے گی اور اسے کہے گی کہ وہ ہار نہ مانے۔ عتیقہ کا کردار رحیم کی زندگی میں روشنی کی کرن بن کر سامنے آئے گا اور ناظرین کو ایک امید دے گا کہ شاید یہی وہ شخصیت ہے جو رحیم کے زخموں پر رحم رکھ سکتی ہے۔ ویورز، رحیم کے والد جو پہلے سے ہی اس کے خلاف ہے، اس قسم میں رحیم کو مزید دھتکارے گا۔ یہ منظر جذبات سے بھرپور ہوگا اور ناظرین کو دکھائے گا کہ رحیم اپنے سب سے قریب ترین رشتے سے بھی محروم ہو رہا ہے۔ ویورز، ایمن کے بہن ماہین کی نیت بھی مشکوک ہوتے جا رہی ہے۔ وہ ایمن کے دماغ میں مزید شک پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ رحیم اور ایمن کے درمیان ہمیشہ کے لیے دوریاں پیدا ہو جائیں۔ اس کے کلائمیکس اس وقت آئے گا جب ایمن کو اپنی یاداشت کے ایک دھندلا سا ٹکڑا یاد آئے گا جو کہ رحیم کے حق میں جا سکتا ہے۔ یہ ایک ایسا لمحہ ہوگا جو ایمن کے دل میں کچھ سوالات کو جنم دے گا، لیکن وہ پھر بھی اپنی ضد پر قائم رہے گی۔ اس ناظرین کو اگلی قسم میں رحیم کے جدوجہد، ایمن کی الجھن اور عتیقہ کی بلوث محبت کے ساتھ کہانی کی کئی دھماکہ خیز انکشاف دیکھنے کو ملیں گے۔ کیا ایمن کو حقیقت کا علم ہوگا؟ کیا رحیم اپنے بے گناہی ثابت کر سکے گا؟ اور کیا عتیقہ رحیم کی زندگی کا حصہ بن پائے گی؟ اپنے رائے اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل عشق کے جنون کی اگلی قسم میں آپ دیکھیں گے ویورز رحیم اپنی بے گناہی ثابت کرنے کی جدوجہد میں مزید تنہا ہوتا جا رہا ہے۔ ایمن اپنی یاداشت کے خلا کے باوجود رحیم کو ہر مسئلے کے ذمہ دار سمجھتی ہے اور اس پر مسلسل الزامات لگاتی رہتی ہے۔ ویورز، تاہم اس قسم میں ایمن کے اندر کچھ ہلکی سی کشمکش دیکھنے کو ملے گی۔ وہ پہلی بار اپنی یاداشت کی کمزوری کو محسوس کرے گی اور خود سے سوال کرے گی کہ کیا واقعی صحیح ہے یہ واقعہ یا نہیں۔ اور دوسری جانب میر ذوالفقار کا کردار مزید پیچیدہ ہو جائے گا۔ کبھی وہ رحیم کی حمایت کرتا دکھائی دے گا تو کبھی ایمن کے ساتھ کھڑا نظر آئے گا۔ ان کا یہ رویہ ناظرین کے لیے سوالیہ نشان چھوڑے گا کہ وہ کس کا وفادار ہے۔ ویورز، عتیقہ جو ہوٹل میں کام کرنے والی معاون ہے، اس قسم میں رحیم کے ساتھ کھل کر اپنی ہمدردی اور محبت کا اظہار کرے گی اور رحیم کو تسلی دے گی اور اسے کہے گی کہ وہ ہار نہ مانے۔ عتیقہ کا کردار رحیم کی زندگی میں روشنی کی کرن بن کر سامنے آئے گا اور ناظرین کو ایک امید دے گا کہ شاید یہی وہ شخصیت ہے جو رحیم کے زخموں پر رحم رکھ سکتی ہے۔ ویورز، رحیم کے والد جو پہلے سے ہی اس کے خلاف ہے، اس قسم میں رحیم کو مزید دھتکارے گا۔ یہ منظر جذبات سے بھرپور ہوگا اور ناظرین کو دکھائے گا کہ رحیم اپنے سب سے قریب ترین رشتے سے بھی محروم ہو رہا ہے۔ ویورز، ایمن کے بہن ماہین کی نیت بھی مشکوک ہوتے جا رہی ہے۔ وہ ایمن کے دماغ میں مزید شک پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ رحیم اور ایمن کے درمیان ہمیشہ کے لیے دوریاں پیدا ہو جائیں۔ اس کے کلائمیکس اس وقت آئے گا جب ایمن کو اپنی یاداشت کے ایک دھندلا سا ٹکڑا یاد آئے گا جو کہ رحیم کے حق میں جا سکتا ہے۔ یہ ایک ایسا لمحہ ہوگا جو ایمن کے دل میں کچھ سوالات کو جنم دے گا، لیکن وہ پھر بھی اپنی ضد پر قائم رہے گی۔ اس ناظرین کو اگلی قسم میں رحیم کے جدوجہد، ایمن کی الجھن اور عتیقہ کی بلوث محبت کے ساتھ کہانی کی کئی دھماکہ خیز انکشاف دیکھنے کو ملیں گے۔ کیا ایمن کو حقیقت کا علم ہوگا؟ کیا رحیم اپنے بے گناہی ثابت کر سکے گا؟ اور کیا عتیقہ رحیم کی زندگی کا حصہ بن پائے گی؟ اپنے رائے اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل عشق کے جنون کی اگلی قسم میں آپ دیکھیں گے ویورز رحیم اپنی بے گناہی ثابت کرنے کی جدوجہد میں مزید تنہا ہوتا جا رہا ہے۔ ایمن اپنی یاداشت کے خلا کے باوجود رحیم کو ہر مسئلے کے ذمہ دار سمجھتی ہے اور اس پر مسلسل الزامات لگاتی رہتی ہے۔ ویورز، تاہم اس قسم میں ایمن کے اندر کچھ ہلکی سی کشمکش دیکھنے کو ملے گی۔ وہ پہلی بار اپنی یاداشت کی کمزوری کو محسوس کرے گی اور خود سے سوال کرے گی کہ کیا واقعی صحیح ہے یہ واقعہ یا نہیں۔
اور دوسری جانب میر ذوالفقار کا کردار مزید پیچیدہ ہو جائے گا. کبھی وہ رحیم کی حمایت کرتا دکھائی دے گا تو کبھی ایمن کے ساتھ کھڑا نظر آئے گا. ان کا یہ رویہ ناظرین کے لیے سوالیہ نشان چھوڑے گا کہ وہ کس کا وفادار ہے. ویورز، عتیقہ جو ہوٹل میں کام کرنے والی معاون ہے، اس قسم میں رحیم کے ساتھ کھل کر اپنی ہمدردی اور محبت کا اظہار کرے گی اور رحیم کو تسلی دے گی اور اسے کہے گی کہ وہ ہار نہ مانے.